अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम इंशाल्लाह सूरह अल-हिजरात की आयत नंबर 13 का मुताला करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुईबन व कबाइला लिताअरफू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अताकुम इन्नल्लाहि अलीमुन खबीर। तर्जुमा। ए लोगों, बेशक हमने तुम्हें एक नर और एक मादा से पैदा किया और हमने तुम्हें कौमें और कबीले बना दिया ताकि तुम एक दूसरे को पहचानो। बेशक तुम में सबसे इज्जत वाला अल्लाह के नज़दीक वो है जो तुम में सबसे ज़्यादा मुत्तकी है, और बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला, पूरी खबर रखने वाला है। ये सूरह अल-हिजरात की आयत नंबर 13 का तर्जुमा है, जिसमें अल्लाह ताला ने बताया है कि मैंने इंसान को कैसे पैदा किया और कौन सा इंसान उसके कौन सा करीब, किस वजह से उसके करीब है और उसको हर चीज़ का इल्म है, बेशक पूरी खबर रखना। इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं वो हैं अन्नासु, इंसान, लोग, खालकना, हमने बनाया, पैदा किया, नर, ज़क्रुन जमा है नर यानी मर्द से, असना औरत, मादा से, जअलना हमने बनाया, कबाइलु कबीले, शेब की जमा है, शऊबन कौमें उसका वाहिद है, शोब जिसके मानी है एक कौम, यानी मुख्तलिफ कौमें बनाई और उनमें से आप पैदा किया। कबीले शुएब की शाखें हैं, ताली आरफू ताकि तुम बाहम पहचान करो, एक दूसरे को पहचानने के काबिल हो। जो अक्रामकुम तुम में सबसे ज़्यादा इज्जत वाला, तुम में सबसे ज़्यादा तकरीम वाला, और ताकुम तुम में सबसे ज़्यादा परहेज़ और मुत्तकी, अलीमुन खबीरुन जानने वाला बाखबर। ये वो मुश्किल अल्फाज थे जो कि सूरह अल-हिजरात की आयत नंबर 13 में बयान किए गए। इसकी कुछ तफसीर आज मैंने किताब से भी ली है और साथ साथ खुद भी एक्सप्लेन किया है। मुझे बेहतर लगा जो किताब में था और मैंने चाहा कि वही वाली चीज़ जो है वो आपके साथ आज शेयर की जाए। तो इसमें है कि इससे पहले यानी जो हमारी आयात, जो हमने सूरह हुजरात की आयात पढ़ी थी, उनमें ज़्यादातर जो मौजू था वो था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस तरह से अदब से पेश आना है, और उसके बाद जो इसका मौजू रहा वो ये था कि हमें किस तरह से गलत लोगों से बचना है, फासिक लोगों से बचना है, वो लोग जो कि गलत बदगुमानियाँ पैदा करते हैं, उन बदगुमानियों को किस तरह से हमने उनसे बचकर अपने आप को बेहतर दर्जे पे लाना है। तो ये जो आयत है ये इंसान की तख्लीक की तरफ लेकर की गई है, ताकि हम थोड़ा सा ये देख सकें कि हमारी तख्लीक किस तरह से की गई, हम इस चीज़ को समझ सकें। और इस आयत में जो है वो इंसान की तख्लीक के बारे में जो है उसको बताया गया और ख़िताब किया गया पूरे इंसानियत से कि, और उसकी इस्लाह की गई है कि वो किस तरह से बना था और किस तरह से में आया था। दुनिया में हमेशा जो आलम के फ़साद की मौजूद जो चीज़ें बनती हैं, यानी रंग, नस्ल, ज़बान, वतन और कौमियत, ये वो तासुब है, वो नफ़रतें हैं जिसकी बुनियाद पर अमूमी तौर पर जो दौर हाजिर का या कदीम दौर का जो इंसान था उसके दरमियान मुख्तलिफ़ किस्म की जो है खिंचाव पैदा होते रहे और नफ़रतें और या झगड़े पैदा होते रहे। तो ये इसके बारे में जो है वो, और इसके बारे में अक़ल की बात पे अगर हम बात करें तो हम अक्सर अपनी ज़ुबान को बेहतर समझते हैं, ख़ानदान को या नस्ल को समझते हैं। तो ये उसके बारे में बताया गया कि कहीं इनकी बना पर हम दरमियान में एक दूसरे फ़िरके में ना आ जाएँ, बल्कि इसलिए इस चीज़ की तरफ फ़ोकस किया गया कि ये सब चीज़ें जो हैं ये हमारी अपनी ईजाद की गई हैं और इसकी बुनियाद पर हम जो हैं एक दूसरे से इख्तिलाफ़ करते हैं और लड़ते झगड़ते हैं। जैसे कि यहूदियों ने इसी बिना पे इसराइल को खुदा की
سب سے پسندیدہ مخلوق ٹھہرایا اور کہا کہ سارے نبی ان میں سے آئیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے ہندوؤں کے ہاں ورن آشرم کو اسی تمیز نے جنم دیا، ان کے ہاں بھی یہی بات پیدا کی گئی اور کہا گیا کہ کچھ لوگ نیچ ہیں اور کچھ لوگ اعلیٰ درجے پر قائم ہیں۔ اسی طرح سے کالے اور گورے کی جو تمیز ہے، جس کے بارے میں ابھی بھی ہمارے ہاں آج کی جدید دنیا کے اندر بھی بہت جھگڑا ہے، جیسے کہ ابھی پچھلے دنوں میں بہت بڑا فساد اٹھا ہے ایک کالے کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، اور اس کے بعد ایک بڑا جو ریشیل ڈفرینسز پہ بات کرتے ہوئے ہمارے ہاں اوراق جو ہیں تاریخ کے بھرے ہوئے آتے ہیں۔ تو اس ساری چیز کو یہاں پر فوکس کیا گیا اور کہا گیا کہ جو آج کا انسان ہے وہ اس چیز کو سمجھتا نہیں ہے اور بہت ساری کمزوریوں میں بٹ گیا ہے۔ اس نے اپنی جان مال کی مثال جو ہے اس کو سامنے رکھتا ہے اور غلام بنا لیتا ہے کچھ لوگوں کو، کچھ قوموں کو غلام بنا لیتے ہیں، کچھ فرقوں کو غلام بنا لیتے ہیں، اور اس کی بنیاد پر ہمارے ہاں نسل پرستی کی جاتی ہے، نسل کشی کی جاتی ہے اور جیسے نازیزم کے اندر بھی ہوتا رہا، اور یہ انتہائی جو ہے بدقسمتی کی علامت ہے یہ ساری کی ساری۔ تو اسے ہمیں اصل میں چیز سمجھنے کی جو اس آیت سے جو لنک کرتی ہے وہ یہ ہے کہ اس میں نہایت 3 اہم باتیں ہیں جو کہ اس آیت کے اندر بیان کی گئی ہیں۔ نمبر 1 جو ہے وہ یہ کہ کہ تم سب کی اصل ایک ہے، ایک ہی مرد اور ایک عورت سے تمہاری پوری نوع انسانی وجود میں آ جاتی ہے، اور آج تمہاری جتنی نسلیں بھی دنیا میں پائی جاتی ہیں در حقیقت ایک ابتدائی نسل کی شاخیں ہیں جو ایک ماں اور ایک باپ سے شروع ہوتی ہیں۔ اسی سلسلہ تخلیق میں کسی بھی جگہ بھی اس تفرقے اور اونچ نیچی کے لیے کوئی بنیاد موجود نہیں ہے جس کے تعلیم میں تم مبتلا ہو۔ ایک ہی خدا تمہارا خالق ہے، ایسا نہیں ہے کہ مختلف انسانوں کو مختلف خداؤں نے پیدا کیا ہو۔ ایک ہی مادہ تخلیق سے تم بنے ہو، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ کچھ انسان کسی پاک یا بڑھیا مادے سے بنے ہو اور کچھ دوسرے انسان کسی ناپاک یا گھٹیا مادے سے بنے ہوں، بلکہ سب کا مادہ ایک ہی ہے اور تم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہو۔ تمہارے جوڑے بنا دیے گئے ہیں اور اس سے دنیا کی جو خطوں کی آبادی ہیں وہ بنتی ہیں اور الگ الگ بنتی چلی جاتی ہیں۔ یعنی ہم سب آدم کی اولاد ہیں، حوا کی اولاد ہیں، اور ہمیں نر اور مادہ سے پیدا کیا گیا ہے، بجائے اس کے کہ ہم اس بات پر کریں کہ ہمیں جو ہے بنایا گیا الگ الگ تخلیق کیا، کوئی بہت خوبصورت ہے، کسی کا رنگ بہت خوبصورت ہے یا بالوں کا رنگ مختلف ہے، تو یہ سب چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں اور ایک ہی طرح سے ان کو وجود میں لایا۔ دوسری جو بات اس آیت کے اندر بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ تمہیں تمہاری تمام قوموں اور قبیلوں میں تقسیم ہو جانا ایک فطری امر ہے۔ ظاہر ہے کہ پورے روئے زمین پر انسانوں کا ایک ہی خاندان تو نہیں ہو سکتا ہے، نسل بڑھنے کے ساتھ ناگزیر تھا کہ بے شمار خاندان بنے اور پھر خاندانوں سے قبائل اور اقوام وجود میں آئیں، جو ایک نیچرل پروسیس ہے جو ہمارے ہیومن ایویلویشن کی ایک بڑی ہیومن ارتقاء کی ایک بڑی اہم ضرورت ہے۔ تو اسی طرح زمین کے مختلف خطوں میں آباد ہونے کے بعد رنگ، خد و خال، زبانیں اور زد و فاش جو تھی وہ سامنے آتی ہے، اور ایک خطے کے رہنے والوں کو باہم قریب تر اور دور دراز خطوں کے رہنے والوں کو بعید تر ہونا ہی ہے، مگر اس فطری فرق اور اختلاف کا تقاضا ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم اس کی بنیاد پہ اونچ نیچ کریں، کسی کو شریف گردانیں، کسی کو بدماش گردانیں، اور کمی یا برتر یا امتیازات کی بنیاد پر ہم چلتے ہوئے نظر آئیں، اور یہ کہ انسانی حقوق میں ایک دوسرے کو گروہوں پر ہم فوکس کریں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ خالق نے جس وجہ سے انسانی گروہوں اور قبائل کی شکل میں مرتب کیا ہے، تو اس لحاظ سے ہمارے درمیان تعاون کی فضا قائم کی اور کہا کہ ہم سب قبیلے، برادری اور جو ہے خاندان کے طور پہ مشترک مل کر رہیں اور باہم شراکت سے جو ہے ہم اپنی زندگیاں گزاریں، اور یہی زندگی کے لیے ہمارے لیے بہترین معاملات ہیں اور ہمیں ان پر قائم دائم رکھنے کی ضرورت ہے، اور پھر نوبت یہ کہ ظلم و عدوان تک پہنچ جاتی ہے اور جو ہے ہم اس پہ مختلف طرح سے عمل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تیسرا یہ کہ انسان اور انسان کے درمیان جو فضیلت و برتری کی بنیاد ہے اگر ہو سکتی ہے تو صرف اخلاقی فضیلت ہے، اور پیدائش کے اعتبار سے تمام انسان یکساں ہیں، ان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، ان کا سب کا نسب ایک ہے۔ علاوہ ازیں کسی شخص کا کوئی خاص فرقہ، قوم یا برادری میں پیدا ہو جانا
किसी भी सूरत एक इखलाकी अमर है और यह कुदरतन है जिसमें हम एक दूसरे की कोई मुदाखलत नहीं कर सकते हैं और ना हम किसी को इस तरह से एक दूसरे पर फजीलत दे सकते हैं। और ऐसा आदमी ख्वाह किसी नस्ल या किसी भी ग्रोह का हो तो वो किसी भी मुल्क से हो तो उसकी कोई ज़ाती खूबी की बुनियाद पर वो काबिल कदर है जिसका हाल इसके बरस है। वो बहरहाल एक कमतर दर्जे का इंसान है, चाहे वो काला हो या गोरा या मशरिक में पैदा हो या मगरिब में पैदा हुआ हो। इसी तरह से कुरान मजीद की इस मुख्तसर सी आयत में ये बयान किया गया है कि जब हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मौका पर जो तकरीर फरमाई उसमें कहा कि शुक्र है कि खुदा का जिसने तुम्हें जहालियत का ऐब और तकब्बुर दूर कर दिया। लोग तमाम इंसान बस दो ही आपस में हैं तकसीम हो सकते हैं, एक नेक और एक परहेजगार जो अल्लाह की निगाह में इज्जत रखते हैं और दूसरे फाजिर और शक्की जो अल्लाह की निगाह में जलील हैं। वरना सारे इंसान आदम की औलाद हैं और अल्लाह ने आदम को मिट्टी से पैदा किया था। हज्जतुल वदा के मौका पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तकरीर की और उसमें फरमाया, लोगों खबरदार रहो, तुम सबका रब एक है। किसी अरब को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरब पर कोई फोकियत हासिल नहीं है। किसी गोरे को किसी काले पर और किसी काले को किसी गोरे पर कोई फोकियत हासिल नहीं है मगर तकवा के प्यार से। अल्लाह के नज़दीक तुम में सबसे ज़्यादा इज्जत वाला वो है जो सबसे ज़्यादा परहेजगार है। यहाँ से अल्लाह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बताओ मैंने तुम्हें अल्लाह की बात पहुँचा दी है। लोगों ने अर्ज़ किया, हाँ या रसूल अल्लाह। फरमाया, अच्छा तो जो मौजूद है उन तक ये लोग पहुँचा दें, जो मौजूद नहीं है उन तक भी ये बात पहुँचा दी जाए। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तो सब अल्लाह आदम की औलाद हो और आदम मिट्टी से पैदा किए गए थे। लोग अपने बाओ-अजदाद पर फ़ख्र करना छोड़ दें वरना वो अल्लाह की निगाह में एक हकीर कीड़े से ज़्यादा ज़लील होंगे। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह क़यामत के रोज़ तुम्हारा हसब नसब नहीं पूछेगा। अल्लाह के यहाँ सबसे ज़्यादा इज्जत वाला वो होगा जो सबसे ज़्यादा परहेजगार होगा। ये तालीमात सिर्फ अल्फाज की हद तक महदूद नहीं रहीं बल्कि इस्लाम ने इनके मुताबिक अहले ईमान की एक आलमगीरी बरादरी अमलन कायम करके दिखा दी जिसमें रंग और नस्ल, ज़बान, वतन और कौमियत की कोई तमीज़ नहीं, जिसमें ऊंच नीच और छूत छात और तफरीक और तासुब का कोई तसव्वुर नहीं, जिसमें शरीक होने वाले तमाम इंसान ख़्वाह वो किसी नस्ल और कौम और मुल्क और वतन से ताल्लुक़ रखते हैं, ये बिल्कुल मसावाना हकूक़ के साथ शरीक हो सकते हैं और होते हैं। इस्लाम के मुखालफिन तक ने यह तस्लीम किया कि इंसानी मसावत और वहदत के असूल को जिस कामयाबी से के साथ मुस्लिम माशरे में अमली शक्ल दी गई है इसकी कोई नज़ीर दुनिया के किसी दीन और किसी निज़ाम में नहीं पाई जाती। सिर्फ इस्लाम वही है जो दीन है जिसने रूए ज़मीन की तमाम कोशों में फैली हुई बेशुमार नस्लों और कौमों को मिलाकर एक उम्मत बना दिया। अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कि उसने तमाम इंसानों को एक ही नफ्स से पैदा किया यानी आदम अलैहिस्सलाम से। उनकी बीवी हज़रत बीवी की बीवी हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया और फिर इन दोनों से नस्ल इंसानी फैलाई। शऊब कबाइल से आम मिसाल के तौर पे अरब तो शौब यहाँ पे जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उसमें यह है कि शौब से मुराद दाखिल है यानी गैर कुरैश और कुरैश दोनों कबाइल की बात की जा रही है। बाज़ कहते हैं कि शौब से मुराद अजमी लोग हैं और कबाइल से मुराद अजमी हैं, लेकिन दूसरी तरफ कुछ लोगों का ये कहना है कि बनी इसराइल को इस बात का आगे इनमें तमाम बातों को एक अलहदा मुकदमा में लिख दिया गया है जिसमें मैंने अबू उमर बिन अब्दुल की किताब अल-शबा और किताब अल-कस्फ़ फिल मारिफ़ा निसाब से अरब अजम से जमा किया, यानी शौब में अरब और अजम दोनों के लोग शामिल इस आयत के अंदर। यानी इस आयत का असल मकसद यह है कि आदम अलैहिस्सलाम जो मिट्टी से पैदा हुए थे उनकी तरफ से निस्बत में तवक्कुल जहाँ के आदमी हम मर्तबा हैं। अब जो कुछ फजीलत जो जिस किसी को हासिल होगी वो अमर दीनी है यानी दीन पर अमल करना है, ताते अल्लाह और इत्तिबाए नबी की है। या यही राज है जो इस आयत को गीबत की ममानत और एक दूसरे की तौहीन और तज़लील से रोकने बाद वारिद की गई। अब हमने जैसे पहले जो आयात सूरह जात की पढ़ी उसमें कहा गया कि गीबत मत करो, बदगुमानी मत करो, एक दूसरे की तो बुरे नामों से मत अलकाबो। तो उसके बाद ये सूरह जात आगे बढ़ती है और आयत नंबर 13 के अंदर हमारी पैदाइश के बारे में बताती है कि हम सब बिल्कुल यकसा हैं, लेकिन अगर कुछ डिफरेंस है तो वो हमारा दीन पर अमल करने के मुताबिक है या अताते अल्लाह पर है। फ़लाँ बिन फ़लाँ कबीले वाला कहा जा सकेगा, ये हमारी सिर्फ पहचान के लिए। सुफियान सोरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि कबीला हमीर अपने हलीफों की तरफ मंसूब होता था और हिजाज़ी अरब अपने कबीलों की तरफ अपनी निस्बत करते थे। और
اسی طرح سے جو اور جگہ پہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ نسب کا علم حاصل کرو تاکہ صلہ رحمی کر سکو. صلہ رحمی سے لوگ تم سے محبت کرنے لگیں گے، تمہارے مال اور تمہاری زندگی میں اللہ برکت دے گا. پھر فرمایا حسب نسب اللہ کے ہاں نہیں چلتا، وہاں تو فضیلت تقویٰ اور پرہیزگاری سے ملتی ہے. صحیح بخاری میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ سب سے زیادہ بزرگ کون ہے، یعنی سب سے زیادہ متقی کون ہے، یا سب سے زیادہ عزت والا کون ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لوگوں نے کہا ہم یہ عام بات نہیں پوچھتے. فرمایا پھر سب سے زیادہ کون ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہو. بزرگ یوسف علیہ السلام ہیں جو خود نبی تھے، نبی زادے تھے، دادا بھی نبی تھے، پر دادا تو خلیل اللہ علیہ السلام تھے. انہوں نے کہا ہم یہ بھی نہیں پوچھتے. فرمایا پھر عرب کے بارے میں پوچھتے ہو، سنو ان کے جو لوگ جہالیت کے زمانے میں ممتاز تھے وہی اب اسلام میں بھی پسندیدہ ہیں جبکہ وہ دین کی سمجھ حاصل کر لیں. صحیح مسلم میں ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں مالوں کو نہیں دیکھتا بلکہ تمہارے دلوں اور عملوں کو دیکھتا ہے. اور اسی طرح مسند احمد میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، خیال رکھ کہ تو کسی سرخ و سیاہ پر کوئی فضیلت نہیں رکھتا، ہاں تقویٰ میں بھر جا تو فضیلت ہے. یعنی ہمارے ہاں کوئی بھی فضیلت اس وقت تک نہیں ہے جب تک ہم تقوی میں نہ بھر جائیں. جیسے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی مثال بیان کی گئی اور یہاں پر بھی اسی بات کو آگے کنٹینیو کیا گیا. تبرانی میں ہے کہ مسلمان سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، کسی کو کوئی فضیلت نہیں مگر تقویٰ کے ساتھ ہے. طرح سے ابن ابی حاتم میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ والے دن اپنی اونٹنی قصوہ پہ سوار ہو کر طواف کیا اور کان کو آپ اپنی چھری سے چھو لیتے تھے. پھر چونکہ مسجد میں اس کے بٹھانے کو جگہ نہ ملی تو لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہاتھوں ہاتھ اتارا اور اونٹنی کو بطن مسلسل میں لے جا کر بٹھایا. اس کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اونٹی پہ سوار ہو کر لوگوں کو خطبہ سنایا جس میں اللہ تعالیٰ کی پوری حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد فرمایا، لوگوں اللہ تعالیٰ نے تم سے جہالیت کے اسباب اور جہالیت کے باپ دادوں پر فخر کرنے کی رسم اب دور کر دی ہے. پر انسان دو ہی قسم کے ہیں، یا تو نیک پرہیزگار جو اللہ کے نزدیک بلند مرتبہ ہیں، یا بدکار غیر متقی جو اللہ کی نگاہوں میں ذلیل و خوار ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت فرمائی، میں یہ اپنی بات کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور تمہارے لیے استغفار کرتا ہوں. تو جہاں تک مجھے یاد ہے کہ ہم نے بہت دفعہ اس خطبے کے بارے میں پڑھا ہے اور اس کو ریفرنس کے طور پہ کوٹ کیے. تو اس آیت میں بھی سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 کے اندر بھی یہ کوٹیشن کے طور پر آتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ جب بتا رہا ہے کہ کسی انسان کو کسی دوسرے انسان پر تقویت حاصل نہیں ہے، فوقیت حاصل نہیں ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ سب کو ایک ہی نر اور ایک ہی مادہ سے پیدا کیا گیا ہے، اس کو ایک ہی مٹی سے تخلیق کیا گیا. ہاں اگر کوئی فرق آتا ہے یا کوئی کسی کو بلند درجہ حاصل ہوتا ہے تو صرف اور صرف اللہ کی پسندیدگی کی بنیاد پر، جو اس کے نبی سے محبت کرتے ہیں اور دین پر عمل کرتے ہیں، اور جبھی وہ زیادہ پرہیزگار بنتے ہیں. ایک دفعہ مسند احمد میں ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ موجود تھے کہ ایک شخص نے سوال کیا، یا رسول اللہ اس سب سے بہتر کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سب سے زیادہ مہمان نواز ہے، یا سب سے زیادہ پرہیزگار ہے، سب سے زیادہ اچھی بات کا حکم دینے والا ہے، سب سے زیادہ بری بات سے روکنے والا ہے، سب سے زیادہ صلہ رحمی کرنے والا ہے. یہ وہ سب خاصیتیں جو کہ کسی بھی ایک نیک انسان کے اندر ہوتی ہیں. وہ اگر مہمان نواز ہوگا، اگر وہ بری بات سے روکے گا اور اگر صلہ رحمی کرے گا تو وہ بہترین درجات پر حائل ہوتے ہیں. اسی طرح سے کہ کوئی چیز، کوئی شخص، کوئی بھلا نہیں لگتا بلکہ تقوی والے انسان جو ہیں وہ زیادہ نیک ہیں اور زیادہ ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں جانتا ہے، ہمارے کاموں سے خبردار ہے، اور وہ بہتر طور پہ جانتا ہے کہ ہم کس طرح کی عادتوں کے مالک ہیں اور کتنے نیک دل ہیں اور کتنے رحم دل ہیں، اور اسی بنیاد پر ہمیں بزرگی ملتی ہے. اور اس آیت کا جو آخری حصہ ہے اس میں یہی ہے کہ وہ بہتر جاننے والا ہے اور سمجھنے والا ہے. تو ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ اس سے باخبر ہے. اور اسی طرح سے تبرانی میں عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ انہوں نے بنو ہاشم میں سے ایک شخص کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ میں رسول اللہ علیہ وسلم سے بانسبت اور تمام لوگوں کے بہت زیادہ قریب ہوں، بس
دوسرے نے کہا کہ تیری یہ نسبت میں آپ سے بہت زیادہ قریب ہیں اور مجھ سے آپ نسبت میں بہت زیادہ قریب ہیں. تو نسبت کو بھی یہاں پہ رکھا گیا ہے، لیکن اصل جو حق ہے وہ تقویٰ ہے اور پرہیزگاری ہے، جس کی بنیاد پر کسی کو اہمیت دی جاتی ہے اور اس کو قریب سمجھا جاتا ہے.